السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، كيف حالك أخي؟ الحمد لله الحمد لله. اسلام بھائی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ آپ کی 2000 کیسا رہا آپ کا ہولیڈے؟ الحمد للہ بہت اچھی بہت اچھی رہی ہے الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے. ہمیں اکیلا پڑے گا ٹھیک ہے؟ اچھا آپ کو اکیلے پڑیں گے. کیا سنائیں گے؟ وسیق الذی. اچھا وسیق الذین، جی اسٹارٹ لیجیے تعوذ تسمی کے ساتھ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسول منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله بہت خوب. اسلام بھائی ما شاء الله محنت کرتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ آپ جو ہے اس کو لمبے سانس کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اس کی پہلے ایک دفعہ پریکٹس کر لیجئے اور اس کے بعد جو ہے اس سے مزید کوئی پرابلم نہیں ہوگی انشاءاللہ آپ کے لیے کہ آپ اس کو ایک ہی سانس میں پوری لمبی آیہ مبارکہ کو پڑھیں. تو کوشش کریں پہلے توڑ توڑ کر پڑھ لیجئے تاکہ آپ کی ادائیگی مزید درست ہو انشاءاللہ.